बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। मैडम क्यूरी की क्लास 10 फिजिक्स के लेक्चर नंबर 3 में आप सबका वेलकम। आज हम इस चैप्टर के दूसरे अहम टॉपिक वेव मोशन और उसकी टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे। मेरा नाम मैरी क्यूरी है। वो पहली मशहूर साइंसदान। मैंने अपने नोबेल प्राइजेस और कैश प्राइजेस को वर्ल्ड वॉर 1 के लिए डोनेट कर दिया। मैंने वर्ल्ड वॉर 1 में सोल्जर्स के लिए पोर्टेबल एक्सरे मशीन्स बनाई और खुद ड्राइविंग सीखकर फ्रंट लाइन पर जाकर जख्मी सोल्जर्स की मदद की। जैसा कि लास्ट लेक्चर में हमने सिंपल हार्मोनिक मोशन और उसकी खसूसियात को डिस्कस किया था, क्या आप बता सकते हैं कि मैस स्प्रिंग सिस्टम या पेंडुलम की मोशन से पैदा होने वाली मोशन की टाइप क्या है? इसको समझने के लिए आइए ये एनिमेशन देखते हैं। इस हरकत करते स्प्रिंग की मोशन का मुशाहिदा करें। जी हाँ, ये ऑसिलेटरी या पीरियोडिक मोशन है, जिसमें ऑब्जेक्ट अपने मीन पॉइंट के आगे पीछे हरकत करता है यहाँ तक कि उसकी एनर्जी एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में तब्दील होती हुई जीरो हो जाती है। वेव क्या है? हमारी जिंदगी पर वेव्स डोमिनेट हैं। अभी जब आप मुझे सुन रहे हैं तो भी आप अपने कंप्यूटर के स्पीकर से आवाज की वेव्स हासिल कर रहे हैं। आप मुझे देख रहे हैं, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। अगर आप इसे वाईफाई पर सुन रहे हैं तो इस सिग्नल को हासिल करने के लिए आप रेडियो वेव का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो वेव क्या है? वेव एक किस्म का बिगाड़ या रुकावट है जो कि वक्त और जगह में से गुजरता है। तो ये एक मालूमात और तवानाई को एक जगह ए से दूसरी जगह बी तक पहुंचाने का अच्छा जरिया है। वेव्स हमेशा किसी वाइब्रेटिंग जिस्म से पैदा होती हैं। इसको समझने के लिए आइए ये वीडियो देखते हैं। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे कि वेव क्या है। वेव मोशन को समझने से पहले वाइब्रेशन का कॉन्सेप्ट होना ज़रूरी है। तो आइए एक मिसाल से समझते हैं। जब एक स्प्रिंग से लटके हुए मैस को उसकी मीन पोजीशन लेट से ओ से हटाकर छोड़ दिया जाए तो वो रिस्टोरिंग फोर्स की वजह से अपनी ओरिजिनल पोजीशन की जानिब आने की कोशिश करता है। जैसे कि आप देख रहे हैं, वापस आने की इस कोशिश में वो अपनी मीन पोजीशन से भी परे चला जाता है। ऐसा बार बार होगा। मैस की ये मूवमेंट जो अपनी असल हालत में आने के लिए मीन पोजीशन के इर्द गिर्द होती है को वाइब्रेटरी मोशन कहते हैं। अब आते हैं वेव्स की जानिब। आप जानते हैं कि किसी भी मीडियम लेट से एक ट्यूनिंग फोर्क में डिस्टर्बेंस पैदा होने से वाइब्रेशंस पैदा होंगी। असल में होता यह है कि डिस्टर्बेंस की वजह से ट्यूनिंग फोर्क को बनाने वाले मटेरियल पार्टिकल्स भी वाइब्रेट करने लगते हैं। अब क्योंकि सॉलिड फेज है, इसलिए ये तमाम पार्टिकल्स एक दूसरे से मुंसलिक भी होंगे और डिस्टर्बेंस का ये असर करीबी पार्टिकल्स को भी ट्रांसफ़र हो जाएगा। इस तरह वो भी अपनी मीन पोजीशन के गिर्द वाइब्रेट करने लगेंगे। पार्टिकल्स की इस मजमूई वाइब्रेशन से ही वेव्स पैदा होती हैं। इस तरह वेव किसी मीडियम में वो डिस्टर्बेंस है जो पार्टिकल्स की अपनी मीन पोजीशन के गिर्द बराबर वक्फों में वाइब्रेट होने से पैदा होती है। यहाँ आपको बताते चलें कि अक्सर वेव्स को ट्रैवल करने के लिए मीडियम चाहिए होता है। वेव्स के कॉन्टेक्स्ट में आपने हर उस चीज़ या ज़रिए को मीडियम कंसिडर करना है जिसमें से वेव ट्रैवल कर सके। मसलन हवा, पानी, आयरन, शीशा वगैरह, ये सब वेव्स के मीडियम हैं। लिसनर्स, ये जानने के लिए कि किसी भी मीडियम में वेव्स कैसे पैदा होती हैं, आइए एक तजुर्बा करते हैं। एक रस्सी के एक सिरे को किसी मजबूत सपोर्ट लेट से किसी दरख्त से बांध दें। अब उसके ऊपर एक पॉइंट सपोज पी बनाएं। रस्सी के दूसरे सिरे को हाथ में मजबूती से पकड़ें और उसको वर्टिकली ऊपर नीचे हरकत दें। आप देख रहे हैं कि ऐसा करने से रस्सी में एक वेव जनरेट होती है। जैसे ही ये वेव पॉइंट पी में से गुजरती है तो वो भी अपनी मीन पोजीशन से परे हट जाता है। पॉइंट पी की ये डिस्प्लेसमेंट वेव की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर होती है। आइए अब देखते हैं कि लिक्विड्स में वेव्स कैसे पैदा होती हैं। पानी से भरे एक टब में जिसमें कॉर्क पहले से ही रखा हुआ है, अगर पेंसिल के एक सिरे को आमूदी रुख में डिबोएं और ऊपर नीचे हरकत दें तो पेंसिल की इस डिस्टर्बेंस से रिपल्स बनती हैं जो पेंसिल से परे कॉर्क की तरफ ट्रैवल करती हुई दिखाई देती हैं। यही रिपल्स वाटर वेव्स हैं। इसके साथ ही आप देखेंगे कि वेव्स अपने रास्ते में पड़े हुए कॉर्क में भी डिस्टर्बेंस पैदा करती हैं और वो भी ऊपर नीचे हरकत करने लगता है। कॉर्क की ये मूवमेंट भी अपनी मीन पोजीशन के गिर्द होगी। जी तो स्टूडेंट्स, वीडियो देखने के बाद हम कह सकते हैं कि वेव्स एनर्जी और इंफॉर्मेशन को दूर दराज के फासलों तक मुंतकिल करती है। वेव्स तवानाई का जरिया हैं, जैसे लाइट वेव्स।
ہم سب جانتے ہیں کہ سورج توانائی کا بہت اہم ذریعہ ہے. باقی تمام جانداروں کی طرح سورج کی اس توانائی سے پودے بھی فوٹوسنتھسس کے دوران کلوروپلاسٹ میں اپنی خوراک تیار کرتے ہیں. اسی طرح ہماری معلومات میں اضافے کا بنیادی ذریعہ بھی ویوز ہی ہیں. انہی کی بدولت ہم نہ صرف سن سکتے ہیں بلکہ اپنی بات بھی دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں، جیسے ساؤنڈ ویوز. آئیے ویوز کی موشن اور اس کی پراپرٹیز کو سمجھنے کے لیے یہ ویڈیو دیکھتے ہیں. کیا آپ نے کبھی کسی کھیل کے دوران میکسیکن ویو کا مشاہدہ کیا ہے؟ یہ نظارہ بے حد دلچسپ ہوتا ہے جو پورے اسٹیڈیم کے چاروں طرف رونما ہوتا ہے، لیکن کسی کو اپنی جگہ سے ہلنے کی ضرورت نہیں پڑتی. تمام ویوز ایک جگہ سے دوسری جگہ کسی مادے کی شکل تبدیل کیے بغیر انرجی منتقل کر سکی ہیں. یہ سب سلسلہ وار وائبریشنز کی وجہ سے ہوتا ہے جن میں انرجی موجود ہوتی ہے، بالکل اسی طرح جیسے لوگ اپنی باری آنے پہ اپنی اپنی سیٹ سے اوپر نیچے حرکت کر رہے ہوتے ہیں. ویو سالڈ، مائع، گیس اور خالی جگہوں یعنی ویکیوم میں سے بھی انرجی منتقل کر سکتی ہے. ویوز دو طرح کی ہوتی ہیں جن کے بارے میں تفصیلاً ہم دوسری ویڈیو میں بات کریں گے، لیکن بنیادی خصوصیات ایک جیسی ہوتی ہیں. یہ چاروں الفاظ ویوز کی مختلف خصوصیات کو بیان کرتے ہیں، تو چلیے ایک ایک کر کے ان کے بارے میں جانتے ہیں. ویو کی فریکوینسی سے مراد ایک مخصوص وقت میں ایک مخصوص مقام سے گزرنے والی مکمل ویوز کی تعداد ہے. یہ مخصوص وقت عموماً 1 سیکنڈ ہوتا ہے. ایک مکمل ویو کچھ اس طرح دکھائی دیتی ہے. تو اگر ہمارا مخصوص وقت یہ ہو تو فریکوینسی 5 ہوگی. فریکوینسی کی علامت ایف ہے اور اسے ہرٹز یونٹ میں ماپا جاتا ہے. ہرٹز پر سیکنڈ میں مکمل ہونے والے چکروں کی تعداد بتاتی ہے، یعنی کہ ہماری میکسیکن ویو میں ہر سیکنڈ میں کھڑے ہونے والے لوگوں کی تعداد بتاتی ہے. فریکوینسی اور پیریڈ کا فرق بیان کرنا اکثر آپ کو الجھا سکتا ہے. فریکوینسی میں کسی کام یا واقعے کے رونما ہونے کی تعداد پتہ چلتی ہے، جبکہ پیریڈ اس کام کے رونما ہونے کا وقت بتاتا ہے. ویو کا پیریڈ دراصل ایک چکر مکمل کرنے کے لیے درکار وقت ہے، اس لیے ایک شخص کے کھڑے ہونے اور بیٹھنے کی ویو کے لیے درکار وقت کو سیکنڈز میں ماپا جاتا ہے. جب کوئی کام بار بار ہو تو اسے پیریوڈک ایونٹ کہیں گے، جس کا مطلب کام کو بار بار کرنے کے لیے درکار وقت ہے. زمین کا سورج کے گرد مدار پورا کرنے کا پیریڈ 365 دن ہے. ایک دن کا پیریڈ یا دورانیہ 24 گھنٹے ہے اور اسکول میں ایک کلاس کا پیریڈ 45 منٹ کا ہوتا ہے. اب ویو لینتھ کی بات کرتے ہیں. ویو لینتھ اصل میں ایک ویو کے ایک پوائنٹ سے اگلی ویو کے اسی پوائنٹ تک کے فاصلے کو کہتے ہیں. مثال کے طور پر 2 پیکس یا 2 ٹرافس. ویو لینتھ کی علامت لیمڈا ہے جو یونانی لفظ ہے اور اسے عموماً میٹر میں ماپا جاتا ہے. ویو لینتھ سائز کے لحاظ سے مختلف ہوتی ہے. ایکس ریز میں بہت چھوٹی نظر آنے والی روشنی اور ایف ایم کی ریڈیو لیبران میں ذرا لمبی ہوتی ہیں. ہم فریکوینسی، پیریڈ اور ویو لینتھ کی بات کر چکے ہیں. اب ہم ایمپلیٹیوڈ کی بات کریں گے. جب ویوز سفر کرتی ہیں تو یہ خلل پیدا کرتی ہیں. ویوز کا ایمپلیٹیوڈ انتہائی خلا والے مقام سے بغیر خلا والے مقام تک کے فاصلے کو کہتے ہیں. ایک پرسکون سمندر کی مثال لیں جس میں ایک ویو آ رہی ہو. ایمپلیٹیوڈ سمندر کی پرسکون سطح سے ویو کے ٹاپ تک کی اونچائی کا نام ہے. کیا آپ ان ویوز کو لیبل کر کے فریکوینسی معلوم کر سکتے ہیں؟ یاد رہے کہ اوپر والے فاصلے کو نیچے والے ٹائم کو ظاہر کر رہا ہے. ویڈیو روک کر اس پر کام کریں اور پھر دوبارہ پلے کریں. کیا آپ کو سب ٹھیک سے سمجھ آئی ہے؟ امید ہے آپ کو ان الفاظ کا مطلب ٹھیک سے سمجھ آ گیا ہوگا. مختلف ویڈیوز دیکھنے اور تجربات کرنے کے بعد ہم ویوز کی تعریف اس طرح کر سکتے ہیں کہ ویو کسی واسطے یا میڈیم میں پیدا شدہ ایسے خلل کو کہتے ہیں جسے میڈیم کے ذرات اپنی وسطی پوزیشن کے ارد گرد متواتر وائبریٹری موشن کرتے ہیں. ہم پی ایچ ای ٹی کی اس سیمولیشن کے ساتھ ویو موشن کو عملی طور پر دیکھ سکتے ہیں. یہ ایک سیمولیشن ہے. یہ آپ کو phet.colorado.edu پر مل جائے گا. انہوں نے یہ کافی ساری سائنسی مثالیں بنائی ہوتی ہیں، تو میں اس کو ایک سیکنڈ تلاش کر لوں تو یہاں آپ کو یہ مل جائے گی جس سے آپ کھیل بھی سکتے ہیں. تو آپ کیا کر سکتے ہیں کہ آپ اس کو پکڑ سکتے ہیں اور ان بیٹس کی رسی کو اوپر نیچے ہلا سکتے ہیں. تو اس سے اس طرف سے دوسری طرف ویو جائے گی. میرے لیے اس کو اس طرح اچھے سے کرنا مشکل ہے، مگر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انرجی پوائنٹ اے سے پوائنٹ بی پر گئی، مگر بیٹس اپنی جگہ سے اس کے ساتھ نہیں گئے. تو یہ صرف میڈیم سے گزرے گی اور یہ ایک ٹپیکل ویو ہے. میں جلدی سے یہاں ایک ویو بناتا ہوں. تو یہاں یہ ہو رہا ہے کہ ویو نیچے جا رہی ہے اور پھر دروازے سے باہر جا رہی ہے. اب میں ڈیمپنگ کو کم کرتا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ کیا ہوتا ہے. تو یہاں زیادہ ویو نیچے جا رہی ہے. اب میں دوسرے کنارے کو فکس کر دیتا ہوں. اب میں کیا کرتا ہوں کہ میں ایک ویو نیچے بھیجتا ہوں اور دیکھتا ہوں کہ کیا ہوتا ہے. تو ویو واپس ٹکرا کے ریفلیکٹ ہو گئی ہے. میں اب پھر اس پر ڈیمپر لگاتا ہوں. اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے جب میں ایک ویو بھیجتا ہوں اور پھر دوسری ویو بھیجتا ہوں. جب وہ ٹکراتی ہیں تو کیا ہوتا ہے؟
اس کو دیکھنا تھوڑا مشکل ہے. میں دوبارہ کوشش کرتا ہوں. جب ایک ویو اور دوسری ویو ٹکراتی ہے تو وہ ایک دوسرے کو ختم کر دیتی ہیں. اس کو دیکھنا تھوڑا مشکل ہے. میں کرتا ہوں کہ میں اس کے سرے کو کھول دیتا ہوں. میں ایک ویو کو بھیجتا ہوں اور یہ ٹکرا کے اسی طرف واپس آتی ہے. اب میں ایک ویو بھیجتا ہوں اور پھر دوسری اور دیکھتا ہوں کیا ہوتا ہے. جب وہ ٹکراتی ہیں تو وہ دونوں طرف سے توانائی لے رہی ہیں. جب وہ ٹکراتی ہیں تو اس سے وہ جمع ہوتی ہیں. اس کو کنسٹرکٹیو انٹرفیئرنس کہتے ہیں. جیسا کہ ہم نے ویڈیو میں دیکھا ہے کہ زیادہ تر ویوز کو ٹریول کرنے کے لیے میڈیم کی ضرورت ہوتی ہے. اس کی بنیاد پر ویوز کو ایسے کلاسیفائی کر سکتے ہیں: میکینیکل ویوز، الیکٹرو میگنیٹک ویوز. آئیے روزمرہ زندگی کی مثالوں کے ذریعے ان ویوز کو سمجھتے ہیں. لسنرز، ویوز کی دو مین ٹائپس ہیں: میکینیکل ویوز، الیکٹرو میگنیٹک ویوز. وہ ویوز جو کسی میڈیم کو استعمال کیے بغیر سفر نہ کر سکیں میکینیکل ویوز کہلاتی ہیں، جیسے ساؤنڈ ویوز. اب ساؤنڈ ویوز میکینیکل کیسے ہیں؟ آئیے ایک ایکٹیویٹی سے ثابت کرتے ہیں. شیشے کا ایک ایئر ٹائٹ جار لیں جو ویکیوم پمپ سے اٹیچڈ ہو اور اس میں الیکٹرک بیل لٹکائیں. اب اس جار کو ایک سرکٹ میں بیٹری اور بٹن کے ساتھ کنیکٹ کر دیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ہی بٹن پریس کیا جائے گھنٹی کی آواز سنائی دینے لگتی ہے. اب ویکیوم پمپ کے ذریعے جار میں سے تمام ایئر نکال دیں اور بیل دوبارہ بجائیں. ویورز نوٹس کریں کہ ہیمر کے بیل کے ساتھ کنٹینیوسلی اسٹرائک کرنے کے باوجود بیل کی آواز سنائی نہیں دے رہی. دیٹ مینس ساؤنڈ ویوز آر بینگ پروڈیوسڈ بٹ دے ہیو نتھنگ ٹو ٹریول آن، سو دے آر ناٹ ہرڈ. یہی وجہ ہے کہ ویکیوم میں سے ساؤنڈ ویوز نہیں گزر سکتی. ویوز کی دوسری ٹائپ ہے الیکٹرو میگنیٹک ویوز. وہ ویوز جن کو ٹریول کرنے کے لیے کسی بھی میڈیم کی ضرورت نہیں ہوتی الیکٹرو میگنیٹک ویوز کہلاتی ہیں. الیکٹرو میگنیٹک ویوز کو میڈیم کی پریزنس یا ایبسنس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. مثال کے طور پر ٹیلی ویژن ویوز، ریڈیو ویوز، ایکس ریز، ہیٹ ویوز اور لائٹ ویوز وغیرہ سب الیکٹرو میگنیٹک ویوز ہیں. الیکٹرو میگنیٹک ویوز الیکٹرک یا میگنیٹک فیلڈ کے لگاتار چینج ہونے سے پیدا ہوتی ہیں اور یہ ویوز الیکٹرک اور میگنیٹک فیلڈ کے پرپینڈیکولر ٹریول کرتی ہیں، جیسے کہ اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں. اسکرین پر آپ کو الیکٹرو میگنیٹک اسپیکٹرم دکھایا گیا ہے جس میں الیکٹرو میگنیٹک ویوز کی مختلف مثالیں دی گئی ہیں: گیما ریز، ایکس ریز، الٹرا وائلٹ، ویزیبل، انفراریڈ، مائکرو ویو اور ریڈیو ویوز. یہ سب الیکٹرو میگنیٹک ویوز کی ایگزامپلس ہیں. آئیے ان کو مزید سمجھنے کے لیے کچھ اور ایگزامپلس کو دیکھتے ہیں. ان دونوں کا کنٹراسٹ دیکھنے کے لیے ایک طریقہ یہ ہے کہ دیکھا جائے کہ یہ اسپیس کے ذریعے ٹرانسمٹ ہو سکتی ہیں یا نہیں، یا ایک ایسے علاقے سے جہاں کوئی میڈیم نہ ہو، کوئی میٹر نہ ہو. الیکٹرو میگنیٹک لہروں کی ایک مثال چاند پر ہونے والے دھماکے ہیں جنہیں ہم دیکھ سکتے ہیں. چاند کو میٹیورز اکثر ہٹ کرتے ہیں اور جیسا کہ ناسا اس کو مانیٹر کر رہا ہے، اس میں فلیشز ہوتے رہتے ہیں. 2013 میں ہونے والا فلیش اس قدر روشن تھا کہ آپ نے اسے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوگا. اب فلیش ہمیں اسپیس سے گزرتا ہوا دکھائی دیتا ہے. یہ الیکٹرو میگنیٹک ہے لیکن یہ میکینیکل ویوز بھی بنا رہا ہے. تو چاند پر سیسمک ویوز بھی ہوں گی جو آپ چاند کے اوپر ہونے والی وائبریشن کے ذریعے محسوس کر سکتے ہیں. چونکہ چاند کے گرد ہوا نہیں ہے، ایٹماسفیئر نہیں ہے، لہٰذا آپ کسی قسم کی آواز نہیں سن پاتے. اور اگر چاند پر کوئی دھماکہ ہو تو آپ اس کو بالکل سن نہیں سکیں گے، بلکہ یہ صرف خاموش ہوگا. لیکن پھر بھی آپ اسے دیکھ سکیں گے کیونکہ یہ الیکٹرو میگنیٹک ویوز ہیں. اور اگر انرجی ویوز کے ذریعے منتقل کی گئی تو یہ لہریں میکینیکل یا الیکٹرو میگنیٹک ہوں گی. میکینیکل ویوز وہ ہیں جن کو میڈیم کی ضرورت ہوگی یا کسی مادے یا میٹیریل کی ضرورت ہوگی تاکہ وہ حرکت کر سکیں، جبکہ الیکٹرو میگنیٹک ویوز کو کسی میڈیم کی ضرورت نہیں ہوگی. میکینیکل ویوز کی مثال ساؤنڈ ویو ہے، الیکٹرو میگنیٹک ویو کی مثال لائٹ ہے. لہٰذا میکینیکل ویوز کو وسیلے کی ضرورت ہوتی ہے. تو اگر آپ پانی کی سطح پر ہاتھ پھیریں تو پانی ایک وسیلہ ہے. آپ اس کی سطح پر آسیلیشن پیدا کر رہے ہیں اور توانائی کو پانی کے وسیلے کے ذریعے ترسیل کر رہے ہیں. اس کی مثال اوشن ویوز ہو سکتی ہیں. ساؤنڈ ویوز بھی اسی طرح کام کرتی ہیں. آپ ان کو دیکھ نہیں سکتے لیکن یہ ہوا کے مالیکیول میں موجود ہیں. تو جب میں بولتا ہوں تو میں ہوا کے مالیکیول کو وائبریٹ کر رہا ہوں جو کہ مائکرو فون کو وائبریٹ کرتا ہے اور جو سپیکر اور پھر آپ کے کان کے گرد ہوا کو وائبریٹ کرتا ہے.
तो आप इसको सुन सकते हैं। अगर आपके कान के गिर्द गैस के मॉलिक्यूल्स ना हो तो आप इसे सुन नहीं सकेंगे। मैकेनिकल वेव्स की एक मिसाल सेस्मिक वेव्स हैं। ये वो लहरें हैं जो जलजले के बाद पैदा होती हैं और ये एक दिलचस्प स्टडी है। आप देख सकते हैं कि 2011 में वर्जीनिया में जलजला आया था तो वो ट्विटर को मॉनिटर कर रहे थे और देखें इन लोगों ने जिन्होंने लफ्ज जलजला ट्वीट किया था और उन्होंने ट्रैक रखा था कि वो ट्वीट कहाँ से आए थे और उनको यहाँ लोगों तक आने में कितना वक्त लगा था। तो आप देख सकते हैं कि सेस्मिक वेव्स बाहर की तरफ आ रही हैं और आप ये ट्रेस कर सकते हैं कि जलजला कहाँ आया था। अब दिलचस्प बात क्या है कि ट्विटर दरअसल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स इस्तेमाल करता है और ये इन पैगामात को ट्रांसफर करने के लिए बिजली इस्तेमाल कर रहा है। लिहाजा यूएस जियोलॉजिकल सर्विस ट्विटर को अर्ली वार्निंग सिस्टम के तौर पर देख रही है। लिहाजा मैकेनिकल वेव्स का हमारे तक पहुंचने से पहले हम अपना बचाव कर सकते हैं। मैकेनिकल वेव जिसकी मिसाल से हम सब वाकिफ हैं वो आवाज की वेव है। तो जब आप बेस ड्रम को बजाते हैं तो इसकी आवाज बहुत ऊंची होती है, लेकिन आप क्या कर रहे हैं? आप ड्रम की सतह को वाइब्रेट कर रहे हैं। अगर हम इसे देखें तो ये अपने गिर्द के सभी हवा के मॉलिक्यूल्स को वाइब्रेट कर रहा है। तो हमारे पास लॉन्गिट्यूडनल वेव्स हैं जो एक तरह से 3D दायरे में बेस ड्रम से दूर की तरफ हरकत करती हैं। तो ये आपके एयर ड्रम को वाइब्रेट कर रही हैं। यही वजह है कि आप आवाज को सुन सकते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स मुख्तलिफ होती हैं। अगर हम स्पेस में देखें तो यहाँ कोई मीडियम नहीं है, लेकिन हमें दूर से सितारों की रोशनी हासिल हो रही है। लिहाजा रोशनी या रेडियो वेव्स किसी भी चीज के बगैर हरकत कर सकते हैं। ये फिर भी मीडियम से गुजर सकती हैं। मसलन आपके कमरे में रोशनी हरकत कर रही है क्योंकि यहाँ गैस मौजूद है, लेकिन हम इसे एक प्रिज्म से भी गुजार सकते हैं। आप इसको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में तोड़ सकते हैं और सफेद रोशनी के अंदर मौजूद मुख्तलिफ रंग देख सकते हैं, लेकिन ये फिर भी बगैर मीडियम के गुजर सकती है। स्टूडेंट्स, क्या आप बता सकते हैं कि मैकेनिकल वेव्स वैक्यूम यानी खला में से गुजर सकती हैं या नहीं? इसकी एक अच्छी मिसाल वैक्यूम पंप इस्तेमाल करके दी जा सकती है। अगर हम वैक्यूम पंप के अंदर एक अलार्म क्लॉक रख दें तो हम इसको आगे पीछे वाइब्रेट करता हुआ देख सकते हैं और आप इसे इस तरह आगे पीछे बजा सकते हैं। अच्छा, अब सोचें अगर हम हवा को इसके अंदर से निकाल दें तो क्या होगा? आप अभी भी इसकी वाइब्रेशन को देख सकेंगे क्योंकि ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, लेकिन जल्द ही गैस खत्म हो जाएगी और साउंड वेव्स बनना खत्म हो जाएंगी और आपको कुछ भी सुनाई नहीं देगा। तो क्या आपने एक मीडियम के जरिए आवाज का एनर्जी ट्रांसफर करना सीखा और फिर आपने मैकेनिकल वेव्स जिन्हें एक मीडियम की जरूरत होती है इनका फर्क इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से देखा जिन्हें मीडियम की जरूरत नहीं होती। मुझे उम्मीद है कि ये फायदेमंद था। स्टूडेंट्स, आपको मालूम होना चाहिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड्स पर मुश्तमिल होती हैं जो एक दूसरे के अमूदन हरकत करते हैं, जैसा कि आप इस एनिमेशन में देख सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि अब आप मैकेनिकल और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में फ़र्क कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है कि आपको वेव्स, उनकी मोशंस और उनकी टाइप्स के टॉपिक की अच्छे से समझ आ गई होगी। तो स्टूडेंट्स, आज हमने ये सीखा है कि मीडियम में डिस्टर्बेंस से पार्टिकल्स में वाइब्रेशंस पैदा होती हैं। नंबर 2, मीडियम पार्टिकल्स की लगातार और मजमूई वाइब्रेशन से वेव्स पैदा होती हैं। नंबर 3, वेव्स अपने सोर्स से परे ट्रैवल करती हैं। नंबर 4, वेव्स एनर्जी ट्रांसफ़र कर सकती हैं। एंड लास्टली, मैकेनिकल वेव्स को मीडियम चाहिए होता है, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को ट्रैवल करने के लिए किसी मीडियम की ज़रूरत नहीं होती। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट टाइम इससे अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।